स्पेन से पाकिस्तान आने वाले पाकिस्तानी बिजनेसमैन को रहीम यार खां के करीब रात के वक्त पुलिस मुकाबले में पार कर दिया गया। आखिर इस पाकिस्तानी बिजनेसमैन का कसूर क्या था, क्या इस पर इल्जामात थे, क्या इस पर मुकदमात थे और स्पेन से इसको किस तरीके से पाकिस्तान लाया गया। अब जब इसको पार कर दिया गया है तो सीसीडी ने इसकी जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी हमारा ताल्लुक ही कोई नहीं है। तो फिर आखिर इस पाकिस्तानी बिजनेसमैन को मारने वाला पुलिस मुकाबले में कौन था, अभी तक की जो तफसीलात हैं वो आपके साथ हम शेयर करते हैं। इसलिए वीडियो को जरा ध्यान से और गौर से देखना। हो सकता है कि अभी तक इतनी डिटेल के साथ जो तफसीलात मेरे पास हैं आप तक ना पहुंची हो। तो वीडियो का आगाज करते हैं। पुलिस मुकाबले में जहां बक होने वाले का नाम नुमान कैसर है और ये अरसा दराज से स्पेन में मुकीम था। इसकी बहन की शादी हुई थी सोहराब साइकिल, जो किसी जमाने में पाकिस्तान का टॉप का साइकिल हुआ करता था, उनके घर। यानी कि सोहराब साइकिल का जो मालिक है उसके 3 बेटे थे और 3 बेटे में से सबसे छोटा उसका नाम मुआज था। मुआज के साथ शादी होती है नुमान कैसर की बहन की। ये शादी ज्यादा अरसा नहीं चलती और कुछ ही सालों के बाद 2023 को उसकी जो है ना वो तलाक हो जाती है। नुमान कैसर की बहन को तलाक हो जाती है और बताया जाता है पुलिस राय से कि यही वजह बनी कि स्पेन में बैठे हुए नुमान कैसर ने इस सारे जो है ना इसकी प्लानिंग की, मंसूबाबंदी की, किराए के शूटर हायर किए और बिल आकर अपने जो साबका बहनोई मुआज था उसका मर्डर करवा दिया, उसको अब्दी नींद सुला दिया और खुद ये स्पेन में था। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन का आगाज किया, मुकदमा दर्ज कर लिया, लेकिन सारा जो तफ्तीश का दायरा कार था वो घूम रहा था नुमान कैसर की जानिब। और उसने इतनी ताकत के साथ बाहर बैठे हुए भी अपनी ताकत और पैसे का इस्तेमाल करके अपने साबका बहनोई से उस रंजिश का बदला लिया कि जो कि उसने तलाक इसकी बहन को दी थी। कुछ जरा ये भी कहते हैं कि इनकी कोशिश थी कि जितनी भी प्रॉपर्टी है सोराब साइकिल वालों की उसका तीसरा हिस्सा तो यानी इसके तीसरे बेटे को मिलना ही था ना, लेकिन कुछ भी नहीं मिल सका और ये चीजें भी सारी इसमें जो है ना वो शामिल थी। तो ये जनाब जो खबर अभी तक इसको बीबीसी ने बड़ी डिटेल के साथ कवर किया है। पंजाब के इलाके रहीमिया खां में जुमेरात के रोज एक मुबैना पुलिस मुकाबले में स्पेन से वापस पाकिस्तान आने वाले मुलजम की हलाकत ने एक बार फिर पुलिस मुकाबलों पर सवाल उठा दिया है। क्योंकि चंद दिन पहले भी गुसगोदा के जो भट्टी थे उनका इनकाउंटर हुआ था और वो भी जनाब थाईलैंड से यहाँ पे वापस आया था फैसल भट्टी कि मैं मुकदमात का सामना करता हूँ, लेकिन उसको भी मार दिया गया। लेकिन ये जो मुकदमा है नुमान कैसर का, इसके वकील ने भी स्पेन से ये बयान दिया है, वीडियो बयान जारी किया है। वो क्या कहते हैं पहले ये सुनिए। नुमान पाकिस्तान गए थे एक मुकदमे का सामना करने के लिए, जो झूठा मुकदमा था। उन्होंने अपने आप को पाकिस्तानी अदालतों पर एतमाद करते हुए उन्होंने अपने आप को पेश किया अदालत के सामने। तो पाकिस्तान जाने के बाद नुमान पर 4-5 झूठे मुकदमात बना दिए गए। अदालतों ने बेल दी, लेकिन उसके बावजूद पुलिस एक के बाद एक मुकदमा बना रही है और उन्हें कैद कर रही है। नुमान आज भी किसी नामालूम मकाम पर हैं और पुलिस और सीसीडी की कस्टडी में है। जी, तो आपने इनके जो लीगल टीम के एडवाइजर उनकी गुफ्तगू से उन्होंने कहा कि जी जो सरेंडर किया था हमारे नुमान ने और पाकिस्तान जाके अदालतों का सामना करने का फैसला किया था। अदालतों ने उनको जमानत भी दे दी थी और उसके बावजूद जो है ना इसको पकड़ लिया गया है। ये वीडियो जब रिकॉर्ड हुई थी उस वक्त तक अभी इनकाउंटर की खबर नहीं आई थी। तो अब जनाब ये कंफर्म हो चुका है, बीबीसी ने रिपोर्ट किया है। पुलिस के मुताबिक मुलजम मुलजम ने मुल्क से फरार होने की कोशिश की। इसको रोकने की कोशिश की गई, लेकिन मुलजम ने पुलिस एहलकारों पर फायरिंग कर दी। पुलिस एहलकारों की जवाबी फायरिंग के नतीजे में मुलजम जख्मी हुआ और फिर जख्मों की ताब ना लाते हुए हलाक हो गया। तो ये जो नुमान कैसर का कत्ल है, इस हवाले से सीसीडी के तर्जमान का कहना है कि कत्ल के मुकदमे में मुलजम नुमान कैसर के रेड वारंट जारी करवाए गए थे, जिसके बाद मुलजम के पास मुल्क वापस आने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। यानी क्या मैं आपको बता रहा हूँ कि नुमान कैसर वापस कैसे आया स्पेन से। याद रहे कि मुबैना पुलिस मुकाबले में नुमान कैसर चंद रोज कबल ही स्पेन से वापस पाकिस्तान आया था। पुलिस का कहना है कि मुलजम नुमान कैसर के खिलाफ 3 मुकदमा दर्ज थे जिनमें वो जमानत पर थे। नुमान कैसर के मुकदमे की पैरवी करने वाली लीगल टीम के में शामिल नवीद अख्तर का कहना है कि इनके मौकल यानी नुमान कैसर चंद रोज कबल स्पेन से पाकिस्तान पहुंचे और उन्होंने मुतलका अदालत से अबूरी जमानत हासिल की थी। तो बहन की तलाक का बदला लेने के लिए नुमान कैसर ने जो किया, वो पुलिस क्या कहती है उस बारे में ये जनाब लाहौर के थाना नसीराबाद में सन 2023 में सराब साइकिल के मालक हाजी अमजद फरूक के बेटे मुआज के कत्ल के मुकदमे में तफ्तीशी टीम में शामिल सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अशरफ का उन्होंने हवाला दिया है। उन्होंने कहा कि जी
معاذ کی شادی جو نعمان کیسر کی بہن سے ہوئی تھی، یہ شادی 2023 میں ختم ہو گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ شادی کے اس انجام کا نعمان کیسر کو شدید رنج تھا، اور انہوں نے مطالبہ بھی کیا تھا کہ ان کی بہن اور بچوں کو جائیداد میں حصہ دیا جائے۔ سب انسپیکٹر نے کہا کہ بہن کی طلاق کے بعد منڈی بہاؤالدین کے رہائشی ملزم نعمان کیسر نے اس معاملے کو اپنی غیرت کا مسئلہ بنا لیا، اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے معاذ سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ سی سی ڈی کے ایک اہلکار نے بی بی سی کو بتایا کہ ملزم نعمان کیسر نے معاذ سے اپنی بہن کو طلاق دینے کا بدلہ لینے کے لیے شوٹر کو ہائر کیا، جنہوں نے پہلے مقتول کی ریکھی کی اور پھر گولیاں مار کر معاذ کو قتل کر دیا۔ سی سی ڈی اہلکار نے کا کہنا تھا کہ جس وقت معاذ کو اجرتی قاتلوں نے ٹارگٹ کیا، اس وقت ملزم نعمان کیسر اپنی فیملی کے ساتھ اسپین میں موجود تھا، اور پولیس اہلکار کے بقول ملزم بیرون ملک بیٹھ کر قتل کے اس منصوبے کی نگرانی کرتا رہا۔ سی سی ڈی اہلکار کے مطابق معاذ کو قتل کرنے کے بعد شوٹر بھی بیرون ملک فرار ہونے کی کوشش کی، لیکن پنجاب پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا۔ تھانہ نصیر آباد کی پولیس اہلکار نے جب ان دونوں شوٹر کو گرفتار کیا گیا تو دوران تفتیش انہوں نے ملزمان نے اعتراف کر لیا کہ معاذ کے ساتھ ان کی کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، بلکہ انہوں نے یہ کام پیسوں کی غرض سے کیا۔ سب پولیس اہلکار کے مطابق معاذ کو قتل کرنے کی عوض انہوں نے نعمان کیسر سے 10 لاکھ روپے لیے تھے۔ اچھا، آپ بتاتے ہیں کہ انٹرپول کے ذریعے نعمان کیسر کے ریڈ وارنٹ جاری کروائے گی یا اس کا کیا تھا؟ سب انسپیکٹر محمد اشرف کے مطابق ٹرائل کورٹ میں پراسیکیوشن نے اس مقدمے میں ناقابل تردید شواہد پیش کی ہے، جس پر عدالت نے دونوں شوٹر کو عمر قید کی سزا سنائی۔ انہوں نے کہا کہ مجرمان نے اس سزا کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں اپیل بھی کی جو کہ ابھی سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی۔ سی سی ڈی اہلکاروں کے مطابق معاذ کے قتل کے مقدمے میں ان مجرمان نے جو انکشافات کیے تھے، ان کی روشنی میں مرکزی ملزم نعمان کیسر کی گرفتاری کے لیے پہلے ایف آئی اے کو لکھا گیا، جنہوں نے انٹرپول کے ذریعے ریڈ وارنٹ جاری کروائے۔ سی سی ڈی اہلکار کے مطابق ملزم کے وارنٹ جاری ہونے کے بعد اسپین کی قانون نافذ کرنے والی ایجنسیوں نے اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے ملزم اور اس کی رشتہ دار خواتین کو اس بات کا پابند کروایا کہ وہ ہر ہفتے متعلقہ پولیس اسٹیشن میں اپنی حاضری یقینی بنوائیں۔ اسپین میں انہوں نے کہا کہ ملزم نعمان کیسر کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر کے پاکستان لانے کی کارروائی پر عمل درآمد شروع ہو چکا تھا، اور اسی دوران نعمان کیسر پاکستان واپس آ گئے اور متعلقہ عدالتوں سے ضمانت قبل از گرفتاری کروا کر شامل تفتیش ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ نعمان کیسر کے خلاف 3 مقدمات درج تھے، جن میں سے 2 تھانوں میں جبکہ 1 مقدمہ سی سی ڈی میں درج تھا۔ سی سی ڈی کے ایک اعلیٰ اہلکار کے مطابق ملزم نے پاکستان آ کر پنجاب پولیس کو درخواست دی کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، لہٰذا انہیں پولیس کی جانب سے تحفظ فراہم کیا جائے۔ سی سی ڈی کے ایک اعلیٰ اہلکار کے مطابق پنجاب پولیس میں حاضر سروس گریڈ 19 کے افسر کی اجازت سے ملزم نعمان کیسر کو پولیس کا پروٹوکول دیا گیا، اور پولیس کی گاڑی کے ساتھ 2 گن مین بھی ملزم کی حفاظت کے لیے ہر وقت اس کے ساتھ ہوتے تھے، یعنی نعمان کو پروٹوکول دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ملزم کے پروٹوکول اور سیکیورٹی دیے جانے پر مقتول معاذ کے ورثاء نے شدید احتجاج کیا، جس کے بعد نعمان کیسر سے پولیس کی گاڑی تو واپس لے لی گئی، تاہم 2 گن مین بدستور اس کے ساتھ رہے۔ اب اس کا فیصلہ پولیس کرے گی یا پھر کل کو اللہ کی ذات کرے گی۔ ہم نے جو تفصیلات تھیں، بی بی سی نے جو رپورٹ کیا ہے، اس میں پولیس والوں کا خاص طور پہ موقف ہے، وہ چیز آپ کو سنائی ہے۔ بیسیکلی نہ تو ہم نعمان کیسر کو جانتے ہیں، نہ ہی سوراب سائیکل والوں کو جانتے ہیں، نہ ہی ہمیں پتہ ہے کہ ان کے بیچ میں لڑائی وجہ تنازع کیا بنی یا طلاق کیوں ہو گئی۔ یہ ساری چیزیں ان کی پرسنل تھیں، لیکن ابھی اس میں بہت ساری چیزیں کلیئر ہونے والی باقی ہیں، بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی کہ آخر جو کرائے کے شوٹر تھے کیا واقعی نعمان کیسر نے ہائر کیے تھے۔ یہ تو شاید پولیس نے آلریڈی اپنے بیان میں کہہ دیا ہے کہ جی جب وہ گرفتار ہوئے تو انہوں نے کہہ دیا تھا کہ 10 لاکھ روپے لیے تھے، اسی بنیاد پر اس کو بیرون ملک سے لایا گیا ہے۔ یہاں ایک چیز میں آپ کو دوستوں کہہ دیتا ہوں کہ آج کل کا دور یہ جو جا رہا ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، انٹرپول کا دور ہے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں، اگر میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کو کاروائی کروا کے یا کر کے تو بیرون ملک بھاگ جائیں گے اور بچ جائیں گے، میرا خیال ایسا نہیں ہے۔ لوگ 20 سال سے جو یہاں پہ قتل کر کے باہر کے ملکوں میں بھاگے ہوئے پاکستانی سے نا، ان کو بھی آپ انٹرپول کے ذریعے ریڈ وارنٹ ان کے جاری کروا کے گرفتار کر کے لایا جا رہا ہے۔ یعنی کہ ابھی فیصل بھٹی جو سرگودا کی ایک ڈان کی حیثیت رکھتا تھا، اس کو بھی تھائی لینڈ سے یہاں آئے اور آتے ہی جناب کر دیا گیا۔ زندگی ایک بار ملتی ہے، تحمل سے فیصلے کیا کریں اور کوشش کیا کریں کہ اپنے جو غصہ ہے نا اس پہ قابو رکھیں، کیونکہ غصہ جو ہے نا وہ حرام ہے، اور حرام اسی لیے ہے کہ اس میں آپ اگلے کا تو نقصان کرتے ہی ہیں لیکن اپنا بھی ساتھ ہی نقصان ہو جاتا ہے، خواہ آپ باہر رہتے ہیں یا پاکستان میں رہتے ہیں۔ دوستو ایت جڑا سزا جزا یہ عمل تے جاری رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اپنی زبان میں رکھے، اور اسے کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔